शेर अफजल मरवत को कोई सीरियसली सुनता है ना तो मुझे उन पे तरस आता है। वो तो देखें एजेंसियां ये छोड़ती हैं इस किस्म के लोग, सबको पता है, सारों को पता है। शेर अफजल का कह इसको नहीं कह रही, इसको नहीं कह रही, ये तो जर्नलिस्ट भाई है हमारा, ये तो जर्नलिस्ट है। ये आपको भी छोड़ देते हैं लेकिन आपको नहीं छोड़ा आप कभी कभी करते हैं। असली जो छोड़ते हैं शेर अफजल, वो बेचारा एजेंसी के आगे अपने आप को रेलेवेंट रखने के लिए वो हर आए शाए बोलेगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। शेर अफजल का नाम सुनते ही आपको एजेंसी क्यों याद? क्योंकि ये कहीं है अंदर, ये और भी है, सारों को पता, आप लोग ही हमें बताते हो। एक सेकेंड, आप लोग भी हमें बताते हो। मैडम ये मैं फिर से कहने लगी हूँ, जर्नलिस्ट भी हमें आके बताते हैं मंगल वाले दिन। आपने खुद ही बोला था गंडापुर ने मुझ पर इल्जाम लगाए कि मैं एजेंसी कौन सी वाली? MI? मैडम ये जो ग्रुप MI अपनी एजेंसियां है ना, तो बाकी सारे किधर हैं? रहने दो इस चीज पर, कोई फर्क नहीं पड़ता। इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा हुआ है, हम उसकी जंग लड़े हैं, और जिसको तकलीफ है कि हम उसके लिए खड़े हैं उसने तो बोलना है हमारे खिलाफ। याद रखें, हमारे खिलाफ कौन बोलेगा? कौन बोलेगा? नहीं, जिसने इमरान खान की, वो नहीं चाहते कि हम जंग लड़ें, बस बात खत्म हुई। खुद ही आपको समझ आ जाएगी, जो बोल रहे हैं उसकी समझ आ जाएगी। मैडम इस सवाल को कैसे जवाब देंगी जो पार्टी में तासुर दिया जाता है कि एक बुशरा बीबी का ग्रुप है, एक अलीमा खान का ग्रुप है? वो एजेंसियों ने खास पर 2 साल पहले का शुरू किया। भाई बुशरा बीबी जेल के अंदर है, उनका कौन सा ग्रुप है? मेरा भी ग्रुप, ये खड़ा है मेरा ग्रुप। ये सारे मेरी टीम है। झूठी गवाही दे कुरान का नाम लेके, क्योंकि आप दीन से भी जाते हैं, आप अपने कानून और आइन के दायरे से भी जाते हैं गवाही के लिहाज से। तो मैंने कहा जज साहब, सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि इनको तो सज़ा मिलेगी, ये तो कुर्बानी के बकरे हैं सारे बेचारे, सिपाही हैं, ऊपर से ऑर्डर आता है। असल सज़ा उन लोगों की होनी चाहिए जो इन लोगों से झूठी गवाहियाँ कहलवा रहे हैं। वो क्यों इससे आज़ाद हों इस बात से कि आप ये बेचारे गरीब सिपाहियों को खड़ा कर देते हैं, उनसे रटवा के भेज देते हैं। अब वो बेचारा भी क्या करे, वो अपनी नौकरी बचा रहा होगा, तो उनको तो सज़ा मिलेगी, लेकिन ये तो कुर्बानी के लिए हैं। तो जो इन्होंने बाकी फैसल ने बात की कि ये जो गवाह होते हैं ये मीटिंगों में घुस जाते हैं और फिर वहाँ जाके सुन लेते हैं। मुझे अभी तक नहीं समझ आई कि मेरा उससे क्या ताल्लुक़ है। मेरे ऊपर तो उन्होंने कहा कि आप इमरान खान का पैगाम लाकर आपने लोगों को दिया, और वो जो पैगाम था इमरान का हमेशा आइन और कानून के दायरे के अंदर होता है, हमेशा। इमरान खान तो तहरीक इंसाफ बनाई इसलिए थी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए, उनकी सारी जंग ही आइन, कानून और जमहूरियत की बालादस्ती के लिए। 2.5 साल से इमरान खान जेल में बैठे हुए हैं आइन, कानून और जमहूरियत के लिए। ये तो सारे पाकिस्तान को रट गया है कि इमरान खान जेल में डील करके निकल सकते थे, लेकिन वो कह रहे हैं कि मैं इस पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। जो 3 चीज़ें जिस पे इमरान खान बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है और पीछे हटने को तैयार नहीं है, वो आइन है, आइन की बालादस्ती, रूल ऑफ लॉ। वो कह रहे हैं 26वीं 27वीं तरमीमें जो आपने की हैं ये गैर आइनी है। ये दुनिया में ऐसी चीज़ नहीं होती कि आप एक अदालत को आप एक वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दो। तीसरी चीज़ फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। इनमें से कौन सी चीज़ है जिस पे इमरान खान कॉम्प्रोमाइज़ करें? और क्योंकि वो इन चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, जो सारे पाकिस्तान में इस वक्त आप केसेस देख रहे हैं, और जो इमरान खान बारी बारी कहते हैं कि इखलाकियात एक अहम सतून है जिसके ऊपर एक माशरा खड़ा होता है, जिसके ऊपर आइन खड़ा होता है। इखलाकियात का जनाजा तो रोज़ आप अदालतों में निकाल रहे हैं, इखलाकियात ही हैं। आप अपने दीन का साथ भी, जो कहते हैं ना कि ब्लास्फेमी लॉ के नीचे आप नाउज़ुबिल्लाह कुरान का पेज अगर आप फाड़ दो तो सज़ा है, लेकिन जब कुरान पे आप अहद करके गवाही देते हो दुनिया में, अगर आप गलत गवाही दो दुनिया में,
وہ بھی بائبل پہ ہاتھ رکھتے ہیں, تورا پہ ہاتھ رکھتے ہیں, قرآن پہ ہاتھ رکھتے ہیں. اگر ان کے اوپر آپ ہاتھ رکھ کے غلط گواہی دو تو سزا ہے, سزا ہے. جج صاحب کا کام بنتا ہے کہ ان سے پوچھیں کہ تم کیا احمقانہ گواہیاں دے رہے ہو. جج صاحب جب چپ بیٹھے رہیں گے, اور ان کو بھی پتہ ہے اور سارے پاکستان کو پتہ ہے یہ جھوٹی گواہیاں ہیں, تو جج صاحب اپنی کرسی کا وہ بھرم نہیں رکھ رہے. سیدھی سی بات, یہ کرسی ایک جج کی نہیں ہے, یہ ایک انصاف کی کرسی ہے. اس کے اوپر اگر آپ اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, لوگوں کو اس سے ہٹ جانا چاہیے, کیونکہ اس کی سزا کئی دفعہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ دین میں بھی آتا ہے کہ جو قاضی کی سزا ہے دوزخ میں اس سب سے بدتر ہوئے گی, کیونکہ ان کی ذمہ داری بہت بڑی تھی. یہی ہم کہہ سکتے ہیں. باقی آپ کو پتہ ہے, ساروں کو پتہ ہے کہ قانون کا جنازہ روز آج کل نکل رہا ہے عدالتوں میں. کسی کی جرت نہیں ہے کچھ کرنے کی, بے بسی کا عالم ہے. فکر نہ کریں, اسی کھنڈر میں سے پاکستان آزاد ہوگا انشاءاللہ. اسی کھنڈر میں سے نئی عمارتیں کھڑی ہوں گی, انصاف کی عمارتیں, جمہوریت کی عمارتیں. یہ سارا کچھ ضروری ہوتا ہے. انسانی حقوق, عدالتیں کام کریں گی, انسانی حقوق بھی مل جائیں گے. تو انشاءاللہ اسی میں سے عمران خان اسی امید میں بیٹھے ہیں کہ جب یہ سب زمین بوس ہو جائے گا, اس میں سے نئی عمارتیں کھڑی ہوں گی. دیکھیں, ہمارا ایک دن ہے ملاقات کا, اور وہ منگل کا دن ہے, اور ہم ہر منگل اپنے آئین اور قانون کے اندر رہ کے ہم وہاں جائیں گے, تو وہ ہمارا ملاقات کا دن ہے. اب مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ ہم قانون کے جو قانون توڑ رہے ہیں وہ قانون کے محافظ توڑ رہے ہیں. سب کو پتہ ہے, سارے پاکستان کو پتہ ہے, ان کی کوئی سزا نہیں. اور جو قانون کے اوپر چل رہے ہیں ان کو سزائیں دے رہے ہیں. لیکن ہم عمران خان کو ملاقات کے لیے اپنا جو ہمارا قانونی حق ہے وہ اس کے لیے جائیں گے منگل کے روز. ہم آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 10 مہینے سے وہاں بیٹھ جاتے ہیں کیونکہ اجازت نہیں دیتے. بیٹھیں گے جا کر 12 بجے تک نہیں, ہم اٹھیں گے نہیں وہاں سے. علیمہ آپ پچھلے منگل کو بھی بیٹھی, سارا بہت بڑی تعداد میں کارکن رہے, شام کو بھی رہے, رات کو بھی رہے, لیکن جب عین اس وقت آپریشن سٹارٹ ہوتا ہے تو آپ کو تو تنہا چھوڑ دیا گیا. آپ کے ساتھ خواتین جو ابھی دائیں بائیں کھڑی ہیں, کچھ کھلا ہے, کچھ 50 لوگ تھے, باقی آپ کو چھوڑ کے چلے گئے, وہ کیوں ہوا ایسا؟ نہیں, کیا پارٹی نے جان بوجھ کے ایسا کیا ہے؟ نہیں, آپ کا یہ کام ہے. میری بات سنیں, میری بات سنیں. ہم اگر اکیلی بھی بیٹھے ہوں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم اکیلے بھی بیٹھے, ہم تو کسی کو کہتے ہی نہیں کیا ہے, کسی کی ذمہ داری نہیں ہے. ہم بلکہ ہم جب وہ واٹر کینن چلا رہے تھے تو اس وقت سینیٹر مشتاق ہمارے ساتھ کھڑے تھے, اور وہ غزہ کے اندر جو ان کے ساتھ ہوا تھا وہ اس کے بارے میں ہمیں بتا رہے تھے. تو جب واٹر کینن چلا, میں نے ساروں کو کہا تم کھڑے کیوں, آپ بھاگو یہاں سے. وہ دیکھو انہوں نے واٹر کینن چلا دیا, وہ ہلے کوئی نہ. میں ان کو کہوں جاؤ یہاں سے, وہ ہلتے نہیں تھے, بلکہ ہمارے لیے زیادہ پریشانی اوروں کی ہو جاتی ہے. تو آپ دیتی رہی ہے کارکنوں نہیں, جب پانی لگ گیا تھا, جب پانی ایک دفعہ نہیں, ہمارے پاس 3 وارداتیں ہوئی تھیں, تو میں نے ان کو کہا پانی ہے کیا ہو گیا ہے. وہ اصل میں پانی سے زیادہ اس کی رفتار تھی, اس سے پریشر سے میری بہنیں دونوں زخمی ہوئیں. وہ اٹھنے کی کوشش کی تو وہ ایم کر کے ان کو مار رہے تھے. کہتی ایک دفعہ اٹھنے کی کوشش کی, ٹارگٹ کیا انہیں, دوسری دفعہ گری ہیں, تیسری دفعہ پھر اٹھنے کی کوشش کی, پھر گری ہیں. پھر ہمیں پتہ ہی نہیں تھا, اگلے دن پتہ چلا وہ اعجاز تھے. جو ہم دیکھ رہے تھے کہ پانی کے آگے ہم حیران ہو کے دیکھیں کہ ہمارے سے تو کھڑا نہیں ہوا جا رہا ہے اس پانی میں, تو یہ کیسے کھڑا ہے آگے اعجاز. تو اگلے دن پتہ چلا وہ اعجاز تھا, وہ اس نے پانی کے آگے کھڑا ہوا ہے, تو میری بہنوں پہ سے پریشر ہٹایا ہے, تو پھر وہ کھڑی ہوئی ہیں. شاید خٹک نے ان کو بچانے کی کوشش کی تو وہ کیچڑ ہو چکا تھا, وہ گرا ہے اور وہ اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی, نہیں پنجوتا گرے ہیں, مطلب زخمی ہوئے ہیں بہت زیادہ لوگ. کوئی بات نہیں,
آپ دیکھ لینا یہ لوگ آپ کو کل پھر سارے نظر آئیں گے. جگہ ہوگا لیکن اب ساری ذمہ داری انہوں نے محمد خان افیکٹری اور علامہ راجہ ناصر عباس کو دی ہے وہ کہ پی ٹی آئی اپنے جلسے بھی کر رہی ہے. جو مذاکرات کا پروسیس کہہ رہے ہیں محمد خان افیکٹری پر پارٹی کے ساتھ کے لیے ہیں ظاہر مقصد یہی ہے کہ عمران خان کو یا تو رہائی ملے یا متاثر ہونے کا خدشہ ہے کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو اڈیالہ جیل کے باہر مجمع لگتے ہیں اس سے جو ہے وہ پروسیس متاثر ہونے کا خطرہ ہے. ہم تو اپنی ملاقات کے لیے جا رہے ہیں. کیا ہم ملاقات تو نہیں بند کریں گے نا, ہم تو ملاقات کے لیے جائیں گے. ہم ملاقات کے لیے جا رہے ہیں. آپ اگر ملاقات نہ ہونے دیں اور اتنی محنت کریں کہ یہ نہ ملیں, فیملی نہ ملے, عمران خان کو قید تنہائی میں ڈالیں, ہمیں قبول نہیں ہے کہ عمران خان کو قید تنہائی میں ڈالا جائے. ایک تصویر نکلی ہے, پہلے میں نے بھی اس تصویر کو دیکھا, میں نے کہا یہ تصویر, آج کل اے آئی میں بہت تصویریں نکل آتی ہیں, لیکن جب میں نے اس کو غور سے دیکھا, میں نے پھر کسی کو بھیجی, میں نے کہا آپ لوگ کوئی چیک کروا سکتے ہیں کہ یہ اے آئی ہے, کیونکہ یہ لگ عمران خان ہی لے رہے ہیں. اب مجھے یقین ہے وہ تصویر عمران خان کی ہے, وہ اسی طرح ہی ہے. یہ ان کی نارمل, کیونکہ لگ وہی رہے ہیں لیکن ابھی کی نہیں ہوگی, کوئی کم سے کم جو ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ نہیں قید تنہائی نہیں, قید تنہائی سے پہلے, کیونکہ ان کو بہت پسینہ آیا ہوا ہے اس تصویر میں, اور یہ قید تنہائی سے پہلے کی ہوگی. لیکن وہ تصویر اگر آپ دیکھیں وہ گرمیوں کی لگ رہی ہے, وہ سردیوں کی نہیں لگ رہی. تو نہیں, ٹی شرٹ پہنی, بس وہ ہم نے اس کو بہت قریب سے جا کے دیکھا ہے, وہ اسی طرح ہی ہوتے ہیں عمران خان. وہ پھر ہم نے چیک کیا, ہاں سے تو میں نہیں پہچانتی, کسی نے کہا یہی جوتے پہن کر آتا ہے. میرا اصلی ہے, وہ اصلی ہے, کہ وہ جو کورٹ یارڈ ہے نا, انہوں نے, ہم نے دیکھا تو نہیں ہے لیکن انہوں نے کئی دفعہ کہا ہے جاری کروائی گئی ہے. پتہ نہیں جاری کی ہے یا جاری کی ہوگی. اچھا جاری کی ہے, ہم نے تو دیکھ لیا نا, لیکن یہ ابھی کی نہیں ہے, کیونکہ جس طرح پسینہ آیا ہوا ہے وہ سردیوں کی نہیں لگ رہی. اڈیالہ جیل پہ ایسی چھت کوئی ہے ہی نہیں جس کے اوپر یہ جا کے چھت لگی. ہاں چھت کی تصویر ساتھ میں جالیاں لگی ہوئی ہیں, تو وہاں پہ نہیں ہے, وہاں پہ نہیں. ایسا نہیں ہے, جیل پہ پھر چھت جعلی ہوگی, لیکن ہے عمران خان. مجھے تو لگ رہا تھا, ہمیں بھی لگ رہا ہے کہ میں نے لوگوں سے پوچھا کہ آپ بتائیں کوئی چیک کروا دے گا کسی سے, آپ بھی چیک کروائیں, کہ وہ آپ چیک کروائیں. کیونکہ انہوں نے ہمیں بتایا ہوا ہے کہ جب کبھی مجھے ورزش کے لیے باہر لے کر جاتے ہیں 1 گھنٹے 1.5 کے لیے, تو وہاں پہ ایک صحن کے اندر دروازہ کھولا ہوا ہے, اس صحن میں ورزش کر سکتا ہوں, میں بھاگ لیتا ہوں اور پھر اندر لاتے ہیں. تو میں یہی سوچی تھی ایسا ہی کوئی صحن ہوگا. میں چاہوں گی کہ آپ لوگ یعنی کہ بھی اس چیک طرح کی کروائیں. تصویریں جاری ہونے سے بھی آپ کو واقع ہوگا چلو ٹھیک ٹھاک ہے, نہیں, تصویر آپ کی نہیں. اب کی نہیں ہے, تازہ ترین. دیکھیں عمران خان ورزش کرتے ہیں, جب ان کو بند بھی کر دیتے ہیں, عمران خان آپ کو پتہ ہے کہ سیل کے اندر بھی ورزش کر لیتے ہیں, ورزش کبھی نہیں چھوڑتے. کئی جج صاحب آتے ہیں صبح کو, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ عمران خان آئیں گے 11 بجے تک, کیونکہ پہلے وہ ورزش کریں گے پھر نہا کر آئیں گے. عمران خان ورزش ہی چیز ہے جو ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہر انسان نے اگر صحت مند رہنا ہے, مینٹلی بھی اسٹرانگ رہنا ہے, 2 چیزوں کو نہ کبھی چھوڑو, ایک ورزش کو اور ایک اللہ کو. 2 چیزیں جوڑ لو گے آپ ٹھیک رہو گے. تو عمران خان کو جتنا انہوں نے توڑنے کی کوشش کی, یہ عام آدمی کے پاس کی بات نہیں. کسی سے پوچھے قید تنہائی کا, انٹرنیشنل لا کہتا ہے کہ آپ 5 دن یا کوئی کہتا ہے 15 دن سے زیادہ آپ کسی کو قید تنہائی میں رکھو تو اس کو ٹارچر کنسیڈر کیا جاتا ہے. عمران خان قید تنہائی میں 2 مہینے سے ہیں, بشرا بی بی بھی, اور میری بہن 20-20 منٹ کے لیے 3 دفعہ ملی ہے دونوں کو, اور ساتھ ایک دفعہ بشرا بی بی کی بیٹی تھی ساتھ پاس. ہاں یو این میں کہہ دیا. ہاں قاضی انور صاحب نے استعفیٰ دیا, انہوں نے کہا کہ دیکھو میری بات سنیں, میں کوشچن پورا سن ہاں. کہ انہوں نے کہا کہ میں بشرا بی بی کو بین کہتا ہوں, اس وجہ سے علیمہ خان صاحبہ نے میرے خلاف سازش کی ہے, لیکن خبر یہ ہے کہ شاید عمران خان صاحب نے ان کو نکالا ہے. تھوڑا دیکھیں, بتائیے اس حوالے سے. میں ساروں کا بوجھ اٹھانے کو تیار ہوں. پہلے سے حکومت بھی یہی کہے, جس کا دل کرتا ہے
आते जाते मेरा नाम ले दें। शेर अफजल और लेकिन निशान यूसुफ जैदी ये क्या चुके? मेरी बात सुने, अब तो आपके खिलाफ शेर अफजल तो कह चुके हैं कि 38 करोड़ रुपया ओवरसीज पाकिस्तानी ने डोनेशन दी हैं तो अलीमा खानम ने इस्तेमाल मैडम ये जो ग्रुपिंग है इस हवाले से थोड़ा बताइएगा। मेरी कि बात grouping सुने। है, अलीमा शेर खान अफजल ग्रुप है और मरवत को कोई सीरियसली सुनता है ना तो मुझे उन पे तरस आता है। वो तो देखें एजेंसियां ये छोड़ती हैं इस किस्म के लोग, सबको पता है, सारों को पता है। शेर अफजल का कह रहे हैं, इसको नहीं कह रही, इसको नहीं कह रही। ये तो जो जर्नलिस्ट भाई है हमारा। ये तो जर्नलिस्ट है, ये आपको भी छोड़ देते हैं लेकिन आपको नहीं छोड़ा आप कभी कभी करते हैं। असली जो छोड़ते हैं शेर अफजल, वो बेचारा एजेंसी के आगे अपने आप को रेलेवेंट रखने के लिए वो हर आए शाए बोलेगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। शेर अफजल का नाम सुनते ही आपको एजेंसी की याद? क्योंकि ये कई हैं अंदर, ये और भी हैं, सारों को पता है, आप लोग ही हमें बताते हो। गंडापुर साहब ने तो एक सेकेंड, आप लोग भी हमें बताते हो। मैडम ये जो ग्रुपिंग वाला तासुर है, मैं फिर से कहने लगी हूँ, जर्नलिस्ट भी हमें आके बताते हैं मंगल वाले दिन। आपने खुद ही बोला था एलिमिन गंडापुर ने मुझ पर इल्जाम लगाए कि मैं एजेंसी कौन सी वाली? MI? मैडम ये जो ग्रुपिंग वाला तासुर ISI, है, MI अपनी एजेंसियां है ना, तो बाकी सारे किधर हैं? फिर रहने दो इस चीज पर, कोई फर्क नहीं पड़ता। इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा हुआ है, हम उसकी जंग लड़ रहे हैं और जिस जिसको तकलीफ है कि हम उसके लिए खड़े हैं उसने तो बोलना है हमारे खिलाफ। याद रखें, हमारे खिलाफ कौन बोलेगा? कौन बोलेगा? नहीं, जिसने इमरान खान की, वो नहीं चाहते कि हम जंग लड़ें, बस बात खत्म हुई। खुद ही आपको समझ आ जाएगी, जो बोल रहे हैं उसकी समझ आ जाएगी। मैडम इस सवाल को कैसे जवाब देंगी जो पार्टी में तासुर दिया जाता है कि एक बुशरा बीबी का ग्रुप है, एक अलीमा खान का ग्रुप है? वो एजेंसियों ने खास 2 साल पहले का शुरू किया। भाई बुशरा बीबी जेल के अंदर है, उनका कौन सा ग्रुप है? मेरा भी ग्रुप, ये खड़ा है मेरा ग्रुप। यही तो कह रहे टीम अलीमा खान का हाँ तो ये सारे मेरी टीम है। हाँ, टीम अलीमा खान की जानिब से भी कॉल दे दी गई है कि जनाब MLA MPs टिकट होल्डर सारे पहुंचो अडयाला जेल, करना होगा एहतजाज। देखिए, जो PTI डिसाइड करती है उनकी मर्जी है। इस वक्त हम जो है ना, हम हैं और हमारे साथ लॉयर्स हैं, बस हमारी फैमिली होती है। हम का मतलब है हमारी फैमिली और लॉयर्स हैं, क्योंकि हम या इमरान खान के केसेस देख रहे हैं या अपने केसेस देख रहे हैं। और हम कहाँ होते हैं? आपने कहीं और देखे? या अडयाला के बाहर होते हैं या अदालतों में होते हैं। तो लॉयर्स की हमारी बिल्कुल टीमें हैं और जहाँ इमरान खान की बात आएगी, आपको पता, हम उनके लिए हर हद तक जंग लड़ेंगे। और अगर कोई उसके अंदर उनका ख्याल है कि 2 साल से जो लगे हुए हैं और कह रहे हैं कि जी अलीमा खान ग्रुप और ये ग्रुप, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो कहना कह दो। पूरा पाकिस्तान हमारे साथ है। एक सेकेंड, हमारी टीम इमरान खान की टीम है। हम एक पेज पे हैं जो कहते हैं इमरान खान को बाहर निकालना है हमने, और हमने अपनी जान देने को तैयार है। और पूरे पाकिस्तानी कौम, क्या बाहर भी लोग हमारे साथ खड़े हैं। इससे हमारे हौसले बुलंद हैं क्योंकि हमारे साथ पूरा पाकिस्तान खड़ा है। यही हमारी टीम है। हम मिल के इंशाल्लाह इमरान खान को रिहा करवाएंगे।